السلام علیکم، دا نیوز وے میں آپ کا استقبال ہے۔ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجنی کمار نے موجودہ حالات کو لے کر شہر حیدرآباد کے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ ہمیشہ کی طرح اس عید الاضحیٰ بقرعید کی عید کے موقع پر ایک دوسرے کا خیال رکھے۔ انہوں نے کہا کہ جس طرح پچھلے 5 مہینوں سے ہم اس کورونا وبا کا مقابلہ کرتے ہوئے آ رہے ہیں، آگے بھی ہم کو مل کر اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے۔ جس طرح ہمارے ہندو بھائیوں نے رام نوامی اور ہنومان جینتی کے موقع پر احتیاطی تدابیر پر عمل کر کے مظاہرہ کیا، اور مسلمان بھائیوں نے رمضان المبارک کے موقع پر احتیاطی تدابیر پر عمل کر کے مظاہرہ کیا تھا، جس طرح لوگوں نے نماز اپنے اپنے گھروں میں پڑھی تھی، اس بار بھی حالات رمضان سے زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ انہوں نے عوام کو مشورہ دیا کہ وہ اس بار بھی حالات کو دیکھتے ہوئے عید کی مبارکباد دور سے ہی دیں، نہ کہ گلے مل کر دیں، کیونکہ یہ مرض ایک دوسرے کو چھونے سے آتا ہے۔ لہٰذا اپنا اور اپنے گھر میں رہنے والے بزرگ اور بچوں کے لیے احتیاط کریں۔